अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जुमे का दिन और तारीख़ है 24 अप्रैल 2026। इमरान खान साहब से रिलेटेड दो ख़बरें हैं जो आज की इस वीडियो में तफसीलन आपके सुपुर्द करनी हैं। ईरान और अमेरिका का मसला फ़िलहाल ठंडा है। हम पहले अपनी फ़िक्र कर लेते हैं क्योंकि इमरान खान साहब नाहक कैद हैं और उनकी जुमात तहरीक इंसाफ मुअस्सर तरीके से उनके लिए आवाज़ नहीं उठा रही। तो इसलिए जो इमरान खान साहब से रिलेटेड डेवलपमेंट्स हैं वो आपकी खिदमत में पेश करना ज़रूरी है कि एक्चुअल सिचुएशन है क्या। दो ख़बरें हैं, इसके अलावा एक तीसरी ख़बर भी है जो इसके बाद हम पेश करेंगे किसी और वीडियो में। अब आ जाते हैं, देखिए सलमान सफदर साहब की अदालत के हुक्म पे इमरान खान साहब के साथ जो मुलाकात होती है उसके बाद ज़ाहिर है कुछ ख़बरें तो सामने आ गई, लेकिन कुछ ख़बरें ज़ाहिर है सहाफ़ी जो है अपने घोड़े दौड़ाते हैं और उसके बाद फिर वक्तन फ़वक्तन सामने आती रहती हैं। अब एक ख़बर और सामने आई है, वो ये कि इमरान खान साहब ने सलमान सफदर साहब को बताया कि आप जाएं सलमान अकरम राजा को ये बात बताएं कि मैं तुमसे और तुम्हारे जो पीटीआई की जो लीगल टीम है और जिन्होंने मेरे नाम पे जिन वकला ने वोट लिया है वो उन तमाम से मैं नाराज़ हूँ। ठीक है, ये पैगाम पहुंचाया था सलमान अकरम राजा को। अच्छा, अब क्यों नाराज़ हैं? नाराज़ इसलिए हैं कि इमरान खान साहब की जब आज से 4.5-5 महीने पहले अपनी फैमिली के साथ मुलाकात होती थी, इमरान खान साहब पहली बात ही यही करते थे कि आप जो वकला हैं, ठीक है, आपको लगता है कि आप केसेस नहीं लगवा सकते, मेरे केसेस नहीं लगवा सकते, मेरे जो नाहक असीरान है जो कैद हैं यानी कि डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चिमा, मियां महमूदुर रशीद, एजाज चौधरी, इसके अलावा जो 51 के करीब पीटीआई के आम वर्कर्स हैं, अगर आप उनके केसेस नहीं लगा सकते, ज़मानतों के केसेस नहीं लगा सकते, ठीक है, हमने तस्लीम कर लिया। यानी इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये है, लेकिन आप ये तो कर सकते हैं ना कि अदालतों के अंदर बैठ जाएं, अदालतों के सामने बैठ जाएं, आप इसको एक इशू के तौर पे लें, इसको हाईलाइट तो करें ना, आप बयानियाँ बनाएं, सिर्फ मुल्क के अंदर नहीं, मुल्क के बाहर भी एक बयानियाँ बनाएं। आप एक ऐसा माहौल क्रिएट करें कि रात 12 बजे तक अगर फ़र्ज़ किया आप बैठ गए और अदालत का टाइम ख़त्म हो गया, 4 बजे, 5 बजे, 3 बजे, और जज साहिबान उठ कर चले गए, आप बैठे रहें। फिर आप जब बैठेंगे तो आपके पास सोशल मीडिया वाले आएंगे, आपके इंटरव्यूज़ करेंगे, या आप ख़ुद लाइव उस पर लाइव स्ट्रीम करें, आप ख़ुद लोगों को बताएं कि हम बैठे हुए हैं जब तक ये केसेस नहीं लगते। और फिर इस तरह होगा क्या कि एक इंटरनेशनल अटेंशन भी ये ग्रैब करेगा, बैनुल अक़वामी मीडिया में भी ये ख़बर बनेगी। इमरान खान साहब का ये कहना है कि आप जो है उधर बैठें, एक ख़बर बनेगी, उसके बाद आप एक बयानिया बनाएं, आप अपने वीडियो क्लिप्स वगैरह जो है वो अपलोड करें, आप ट्वीट करें, आप यूट्यूब पे वीडियोस लगाएं, आप जो है इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यूज़ दें, उनको अप्रोच करें। इंग्लिश में जो माहिर हैं, वकला में बहुत सारे हैं ना, बहुत तगड़े तगड़े लोग हैं। सलमान अकरम राजा साहब से कौन अच्छा इंग्लिश बोल सकता होगा जो इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू दे? हामिद खान एडवोकेट, और इसके अलावा जो वकला की फ़ौज ज़फ़र मौज है, तो आप उनको इंटरव्यूज़ दें। तो ये एक जब आप ज़मीन गर्म करेंगे तो फिर उसके बाद उसका इम्पैक्ट आपको नज़र आना शुरू होगा, लेकिन ये आप नहीं कर रहे। इसलिए मैं सलमान अकरम राजा साहब आपसे और वकला हमारी लीगल टीम से और तहरीक इंसाफ के वकला से मैं नाराज़ हूँ। वजह क्या है? देखिए, लाहौर बार और लाहौर हाई कोर्ट बार, इन्होंने जो इस बार वो जो मुंतखब हुए हैं, जो वोट लिए हैं, जो जीते हैं, वो इमरान खान साहब के नाम पे जीते हैं। जितने भी यंग वकला हैं वो इमरान खान साहब के तरफदार हैं, तो उनके नाम पे आपने वोट तो ले लिए। हामिद खान साहब ने इमरान खान साहब का वोट उन वकला को तो डलवा दिया, लेकिन क्या हामिद खान साहब फिर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी, लाहौर हाई कोर्ट बार के वकला ने बड़ी दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी, लेकिन क्या उसके बाद आपको कोई एक्टिविटीज़ उनकी नज़र आई है? सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तक इनकी ज़िम्मेदारी थी। एक सवाल है ना, एक सवाल, हम तो सवाल उठा रहे हैं आपको बताने के लिए। क्या वो गए हैं अदालतों में कि हमारा फ़लाँ एजाज चौधरी साहब बीमार हैं, एजाज चौधरी साहब के गुर्दे 20 to 25% वर्किंग पे हैं, फंक्शनल हैं, काम कर रहे हैं, तो उनको अस्पताल ले जाएं?
ان کا علاج کرائیں۔ میاں محمود الرشید کی کیا حالت ہے، یاسمین راشد کی، کیا آپ کسی جج کی عدالت میں پیش ہوئے ہیں کہ 4-4 5-5 سال عام ورکروں کو، چلیں بڑے لوگوں کو چھوڑ دیں، آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کے تعلقات خراب ہو جائیں گے؟ جو عام ورکر 51-52 کے قریب قید ہے، جن کو 4-4 5-5 سال قید ہو چکی ہے، ان کے ضمن میں آپ عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں کہ ان کی ضمانت کے کیسز تو لگا دینا، کم از کم وہ بھی نہیں لگائے۔ آپ کر نہیں رہے نا ایفرٹ۔ دیکھیے گلہ کسی اور سے کیا ہے، آپ ایفرٹ نہیں کر رہے۔ عمران خان صاحب کا بنیادی نقطہ نظر یہ ہے کہ آپ کی ایفرٹ نظر نہیں آ رہی۔ آپ یہ سارے آپشنز اگر استعمال کر لیں اور اس کے بعد بھی نتیجہ نہ نکلے تو عمران خان صاحب بھی خاموش ہو جائیں گے۔ لیکن بغیر دیکھیں، جب تک بچہ روتا نہیں ہے تو ماں بھی دودھ نہیں دیتی کہ یار آرام سے لیٹا ہوا ہے تو چلیں، بچے کو بھوک نہیں لگی نا، کیسے دے سکتی ہے وہ؟ آپ یہ ایفرٹ آپ کی نظر نہیں آ رہی۔ اور عمران خان صاحب کا یہ گلہ اور شکوہ جو ہے، جو سلمان صفدر کے ذریعے سلمان اکرم راجہ اور دوسرے وکلاء کو اور لیگل ٹیم کو جو پہنچایا گیا ہے، میرے خیال میں یہ درست ہے، بالکل درست ہے۔ آپ کی اس کے متعلق کیا رائے ہے؟ میں آپ کی رائے بھی جاننا چاہوں گا۔ اور دوسری خبر جو رضوان غلزئی صاحب نے دی ہے، وہ یقیناً آپ نے سنی ہوگی، بہت زیادہ وہ ڈسکس بھی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب نے تو یہ پیغام بھی بھجوایا تھا کہ قومی اسمبلی سے آپ استعفے دے دیں۔ یہ خبر، اب اس کے اوپر اگر ہم بات کریں تو 1 گھنٹہ بھی بات کر سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ کیوں کہا ہے۔ دیکھیے، آپ MNAs ہیں نا، وہاں پہ موجود ہیں۔ اب عمران خان صاحب کے نام پہ جتنے بھی MNAs نے ووٹ لیا ہے اور وہ قومی اسمبلی میں موجود ہیں، مجھے بتائیے اس کا عمران خان صاحب کو اور تحریک انصاف کو، یہ جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیا فائدہ ہوا ہے؟ ایک چیز بتا دیں، نہ تو یہ اسمبلیوں میں ایسا مؤثر کردار ادا کرتے ہیں، نہ کوئی ایسا بیانیہ بناتے ہیں، اور نہ ہی عوامی ایشوز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ کتنے بڑے بڑے ایشوز سامنے آئے ہیں۔ سب سے بڑا تو پیٹرول کا قیمت دیکھ لیں کہ 34% بین الاقوامی سطح پہ ابھی 8-10 دن پہلے پیٹرول کی قیمتیں کم ہوتی ہیں اور پاکستان کی حکومت 8% کم کرتی ہے۔ کوئی ان کا کردار آپ کو نظر آیا؟ اچھا، اب ان کو یہ لگتا ہے، یہ MNAs جو ہیں، کہ اگر ہم استعفیٰ دیں گے تو اگر ہم باہر نکلیں گے تو پھر جناب ہوگا یہ کہ 9 مئی کے کیسز ہم پہ بنا کے ہمیں اندر کر دیا جائے گا۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ اس کے لیے اس کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ گزشتہ 2-3-4 مہینے پہلے کیسے اویس جکڑ صاحب کو قومی اسمبلی کی عمارت سے گرفتار کیا گیا تھا۔ MNA تھے نا، آپ نے دیکھا نہیں تھا، اور ایک اور MNA کو بھی گرفتار کیا گیا تھا۔ تو اس کے لیے یہ چیز ضرورت نہیں ہے کہ آپ MNA ہوں یا نہ ہوں۔ اور اگر آپ کو یہ ڈر لگتا ہے کہ اگر آپ بیانیہ بنائیں گے یا عمران خان صاحب کے حق میں نکلیں گے MNA ہوتے ہوئے تو آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا، تو کیا آپ عمران خان صاحب سے بڑے ہیں؟ مجھے بتائیے کہ وہ گرفتار ہیں اور آپ گرفتار نہ ہوں، یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب گرفتار ہیں، ہم گرفتار نہ ہوں۔ تو یہ کون سی دلیل ہو گئی، یہ کون سی منطق ہو گئی کہ جو آپ نے بنائی ہوئی ہے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ لوگ، پتہ ہے آپ کو، اب اس پیغام ابھی تک تحریک انصاف کی جانب سے کوئی نفی تو سامنے نہیں آئی اور تردید نہیں کی گئی، لیکن یہ نہیں مانیں گے اس بات کو، کیونکہ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بند ہیں نا۔ یہ کیوں مانیں گے؟ نہ یہ بیانیہ بنا سکتے ہیں، نہ یہ قومی اسمبلی کے اندر احتجاج کر سکتے ہیں، نہ عوامی ایشوز پہ۔ عمران خان صاحب کو چھوڑ دیں، چلے عوامی ایشوز پہ کتنے بڑے بڑے معاملات ہوئے ہیں۔ 12-13 ارب کا تو ایک جہاز خریدا گیا ہے، آپ نے ویڈیوز تک اپلوڈ نہیں کی، آپ نے کوئی بات تک نہیں کی، سوشل میڈیا پہ آپ نے بیانیہ بنانے کی کوشش نہیں کی۔ اب تو اتنا نہیں ہوتا، اتنا آپ سے نہیں ہوتا، تو کیا فائدہ ہے آپ اگر MNA قومی اسمبلی میں رہیں گے؟ تو جب آپ کا یہ خوف ختم ہو جائے گا کہ آپ کی MNA شپ چلی جائے گی اگر آپ تحریک چلائیں گے، تو عمران خان صاحب یہی چاہتے ہیں کہ آپ کا یہ خوف ختم ہو تاکہ آپ کی یہ MNA شپ چلی جائے۔ اس کے بعد تو آپ کو کوئی خوف نہیں ہوگا نا کہ آپ کو بلیک میل کیا جائے گا۔ لیکن ان لوگوں نے جو محمود خان اچکزئی کو تو یہاں تک کہا ہوا تھا کہ عمران خان صاحب کو کنونس کریں، کسی طریقے سے راستہ نکالیں ملاقات کا، کہ یہ جو سٹینڈنگ کمیٹیوں سے استعفے کا انہوں نے کہا تھا، وہ سٹینڈنگ کمیٹیاں جو ہے اس میں دوبارہ ہمیں بھیج دیں۔ اب آپ بتائیے، یہ حالات ہیں ان لوگوں کے کہ دوبارہ سٹینڈنگ کمیٹیوں میں، کیونکہ اس میں آپ کو مزید الاؤنسز وغیرہ ملتے ہیں، تو آپ لوگ مزے کرنا چاہتے ہیں، اور عمران خان صاحب بدستور جیل میں قید ہیں۔ آپ کے MNA رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کا یہ فیصلہ بالکل درست ہے۔ آپ کیا عمران خان صاحب کے اس فیصلے کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں یا نہیں؟ میں کمنٹس میں آپ کی رائے کا منتظر رہوں گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔